کہتے جی کہ میں حج پہ آیا ہوں, میں اگر اب جدے یا طائف جاؤں, آپ مسافر ہیں, نماز آپ کو قصر پڑھنی پڑے گی. بالکل ہمارے یہاں رواج ہے کہ جب کوئی نئے گھر میں جاتے ہیں تو پہلے قرآن شریف کو ختم رکھیے. بالکل بدعت ہے. قرآن پڑھنا ہے تو خود گھر والے بیٹھ کے قرآن پڑھو, لوگوں کو بلا کے دکھانے کی کیا ضرورت ہے. کہتے ہیں جی کہ ہمارے یہاں کرکٹ جیت جائیں تو خوشی ہوتی ہے, ہارتے ہیں صدمہ ہی فطری بات ہے, تو نیچر بات ہے, ایسے ہوتا ہے. تمہیں حج سے خوشی تھوڑی ہوگی, کرکٹ سے ہی ہوگی. عمرہ کرو تمہیں کیا خوشی ہوئی ہے, طواف کیا کتنی خوشی ہوئی ہے. کرکٹ جیت جائیں تو آج ناچنا شروع کر دو گے یہاں بھی. میرے والد کی طبیعت خراب ہے, اللہ شفا عطا فرمائے. بھائی مجھ سے کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کے ساتھ سلفی بنا سکتے ہیں, میں کیوں کہوں, میں گناہ ہمیں کیوں شرکت کروں. میں تو ویڈیو وغیرہ وہ اسی کو صرف جائز سمجھتا ہوں جو دین کے لیے استعمال ہو, تبلیغ کے لیے استعمال ہو, آگے دعوت پہنچائی جائے, ورنہ تو بے فائدہ ہے. جو صحابہ کو گالی نکالے قتل کرنا چاہیے, ہمیں قتل کرنے کا کوئی حکم نہیں. یہ تو حکم اگر دے گا تو بادشاہ وقت دے گا یا امیر المومنین دے گا. وہ بھیا کئی دفعہ آپ نے لکھا ہے کہ کوئی انجینئر ہے, مرزا ہے, وہ گالیاں دے رہا, اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے گالیاں. اس کے پاس گالیاں ہی ہیں تو اندر سے وہی دیکھو نا, جو برتن میں ہوگا وہی نکلے گا نا, دودھ ہوگا یا پانی ہوگا. اس بیچارے کے اندر ہیں ہی گالیاں بھری ہوئی, تو گالیاں نہیں دے گا تو کیا کرے گا. دعا کر اللہ ہدایت دے. ایک آدمی نے زکادہ میں اپنی طرف سے عمرہ کیا, آپ کسی اور سے حج بدل کر سکتے ہیں؟ کر سکتا ہے. 26 زکادہ کو مدینہ جانا ہے, 5 کو مکہ واپسی, وہیں سے حج افراد کا احرام باندھ کیا جائے. رکنِ یمانی کو ہاتھ لگانا سنت ہے, چومنا منع ہے. حج کے ہم 3 سے مکے میں کام کر رہے ہیں, حج کے دنوں میں کام کرنے کی اجازت نامہ ہے, آج کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں. مولانا صاحب ڈلو والی والے وفات پا چکے, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, اللہ ان کے درجات بلند فرمائے.